अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद मुदस्सिर और आप देख रहे हैं एम फैक्ट्स। नाजरीन, एक दीवार कैसे पूरे मुल्क को और वहां के रहने वाले लोगों को अलग कर सकती है, इसकी सबसे बड़ी मिसाल बर्लिन वॉल है। आज की वीडियो में हम बर्लिन दीवार के बारे में जानते हैं। एक ऐसी दीवार जो ना सिर्फ जर्मनी दो मुल्कों में बांट के रख दिया 40 साल तक के लिए, बल्कि एक दीवार जो पूरी दुनिया में अलहदगी का निशान है। कैसे जर्मनी के लोगों ने इसको तोड़ कर रख दिया और अपने मुल्क को मुत्तहद और एक कराया। आइए जानते हैं मुकम्मल कहानी की तरफ। वीडियो को आप लाइक और शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वर्ल्ड वार 2 से शुरुआत करते हैं। वर्ल्ड वार 2 लड़ी गई थी दो मुल्कों के दरमियान, एक एक्सेस और अलाइज कंट्री के दरमियान। एक्सेस में थी जर्मनी, इटली और जापान। अलाइज में थी यूएसए, फ्रांस, यूके और सोवियत यूनियन। इन दोनों के दरमियान जंग हुई थी। एक्सेस कंट्रीज ये जंग हार चुकी थी। जर्मनी के वर्ल्ड वार 2 हारने के बाद हिटलर ने खुदकुशी कर ली। जर्मनी जब जंग हार चुका था तो इसके बाद काफ़ी जर्मनी को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। हिटलर के मरने के बाद जो अलाइज मुल्क थे, उन्होंने फैसला किया कि जर्मनी को अपने कंट्रोल में ले लिया जाए और इसको 4 हिस्सों में अलग कर देंगे। ईस्ट जर्मनी का जो हिस्सा था वो सोवियत यूनियन को दे दिया गया और सोवियत यूनियन ने उस पर कब्जा कर लिया। और जो वेस्ट जर्मनी के हिस्से थे वो 3 अलग अलग हिस्से थे। एक यूएसए को मिला, एक यूके को मिला और एक फ्रांस को मिला। बाद में 3 जैसे हिस्से थे उनको एक हिस्सा बना दिया और इसको वेस्ट जर्मनी का नाम दे दिया गया। जो सोवियत यूनियन वाला हिस्सा था उसको ईस्ट जर्मनी बना दिया गया। ये जो अलहदगी थी, ये नज़रियात सोच में काफ़ी फ़र्क था। सोवियत यूनियन कम्युनिस्ट नज़रियात से मुतासिर थी और जो कि अलाइज मुल्क थे वो कैपिटलिज़म की सोच रखते थे। तो इस तरह से ईस्ट जर्मनी पर कम्युनिस्ट नज़रिए की हुकूमत थी और वेस्ट जर्मनी पर कैपिटलिज़म की सोच थी। जर्मनी में रहने वाले इन नज़रियात के कायल नहीं थे। ये तो मजबूरी में इनको अलग करके रख दिया गया था। जो जर्मन इन दोनों जगहों पर रहते थे उनके दरमियान मिलना जुलना भी रहता था। अक्सर ये बॉर्डर क्रॉस करके चले जाते थे। अगर कोई सिनेमा में कोई फ़िल्म देखनी होती या सामान ख़रीदने जाना होता था, मुस्तकिल तौर पर लोग माइग्रेट करते जा रहे थे। लोग मुस्तकिल तौर पर एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाना शुरू हो चुके थे। ये जो माइग्रेशन थी ये सिर्फ एक तरफ से होती हुई नज़र आ रही थी। ईस्ट जर्मनी से वेस्ट जर्मनी जाते थे। 1961 तक ईस्ट जर्मनी के लोग वेस्ट जर्मनी जा चुके थे। करीब 35 लाख लोग ईस्ट जर्मनी से वहां पर चले गए थे। बहुत बड़ी मुश्किल थी। अब इसको रोकने के लिए क्या किया जाए, इस बारे ईस्ट जर्मनी सरकार सोचने लग गई। अगर नक्शे में बर्लिन को देखा जाए तो पूरे का पूरा बर्लिन ईस्ट जर्मनी में था। फिर ये एग्रीमेंट किया गया कि बर्लिन को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया जाए। एक हिस्से होगा ईस्ट बर्लिन और दूसरा हिस्सा होगा वेस्ट बर्लिन। और बर्लिन एक आइलैंड बन चुका था। ईस्ट जर्मनी के हुक्मरान वाटर ने सोवियत यूनियन से पूछा कि क्या करना चाहिए। सोवियत यूनियन के प्रेसिडेंट के साथ यूएसए के प्रेसिडेंट के साथ जब बात करने गए तो उन्होंने कहा कि सारा वेस्ट बर्लिन हमें दे दें और अमेरिका अपनी फ़ौज को वहां से हटा दे और बर्लिन ईस्ट जर्मनी का हिस्सा बन जाएगा। मगर यूएसए ने ऐसा करने से इनकार कर दिया क्योंकि ये उनके लिए हार के बराबर था। मगर फिर सोचा गया कि आखिर क्या किया जाए। आवाज़ें उठने लगी कि बीच में एक दीवार को खड़ी कर दिया जाए। बर्लिन में ईस्ट बर्लिन को वेस्ट बर्लिन से जुदा कर दिया जाए। जब ईस्ट जर्मनी के हुक्मरान वाटर थे तो उन्होंने जब पूछा गया कि उनसे कि ऐसी दीवार बनाने का कोई प्लान है, तो उन्होंने दूसरे सियासतदानों के तरह भी एक
بیان دیا کہ ہمارا ایسا کوئی پلان نہیں ہے، مگر ان کا یہ بالکل جھوٹا بیان ثابت ہوا۔ جون اور جولائی کے مہینے میں مشہور فیسٹیول ہوا برلن میں، جہاں پر دنیا بھر کے فلمز میکر آئے ہوئے تھے۔ خوشی کا ماحول تھا اور اس کے پیچھے ہی ایسٹ جرمنی کی گورنمنٹ نے ایک دیوار کھڑی کر رہی تھی۔ 13 اگست 1961 کو اچانک دنیا کو پتہ چلا کہ ایسٹ جرمنی نے ایک دیوار بنا دی ہے جو ایسٹ برلن اور ویسٹ برلن کو الگ کر دے گی۔ اب کیونکہ ویسٹ برلن کا پورا حصہ ایسٹ برلن میں آتا تھا، ایسا نہیں تھا کہ یہ دیوار صرف ایک ہی سائڈ پر تھی، بلکہ پوری دیوار کو ویسٹ کو گھیر رکھا تھا اور چیک پوائنٹ بھی قائم کر رکھے تھے۔ کچھ لوگوں نے اس دیوار کو پھلانگنے کی کوشش بھی کی، مگر ایسٹ جرمنی نے اوپر اس کے وائرز بھی لگا دی۔ اس کے بعد کچھ لوگوں نے اس وائر کو کاٹ کر بھی پھلانگنے کی کوشش کی۔ جن لوگوں نے یہ دیوار گھر کے قریب تھے، دیوار کے پاس تھے، وہ اپنے گھروں کی چھتوں پر یا کھڑکیوں سے کود کر دیوار کو پار کر جاتے تھے۔ لوگ بارڈر کراس کرنے کے لیے بہت زیادہ مجبور ہو گئے تھے۔ کچھ لوگ دیوار کو کراس کرتے وقت اپنی جانیں بھی گنوا چکے تھے اور بہت سے زخمی بھی ہوئے تھے۔ جو دوسری سائیڈ کے لوگ تھے، یعنی کہ ویسٹ برلن والے، وہ ان کی مدد کر رہے تھے۔ لوگوں کے بارڈر کراس کرنے میں وہ بھی سب سے ایک ہونا چاہتے تھے۔ بارڈر کے ساتھ جو گھر تھے، ان کی کھڑکیوں کو سرکار نے مستقل طور پر بند کرنے کا آرڈر دے دیا تھا اور چھتوں پر وائرز لگا دی تھی۔ لوگوں نے بارڈر کراس کرنے کے لیے ٹنل بنا دی گئی اور ٹنل بنانے کے لیے پاس والے گھر ان کی مدد کرتے تھے۔ جیسے جیسے وقت گزرتا گیا، سرکار دیوار کو مضبوط بناتی گئی، وائرز لگائی گئی، کنکریٹ کے بیریئرز لگائے گئے، مگر لوگ زیادہ سے زیادہ اس دیوار کو پار کرنے کے بارے میں سوچنے لگ گئے۔ ایک واقعہ جو 1979 میں دو بندوں نے سوچا کہ ہم ایک ہاٹ ایئر بیلون بناتے ہیں اور اس کے ذریعے سے دیوار کو پار کریں گے، اور انہوں نے ہاٹ ایئر بیلون بنا کے دیا تھا اور بھاگ نکلے تھے اور ویسٹ جرمنی جا پہنچے۔ فروری 1989 میں کیا ہوا کہ ایک بندہ ایک ہیوی ٹرک کو لے کر آیا اور دیوار کے اندر جا کر مارا اور وہاں سے بھاگ گیا۔ اب سرکار نے سوچا کہ ایسے واقعات کو روکنے کے لیے کچھ اور سوچنا ہوگا، تو انہوں نے رسیاں لگا دیں تاکہ ٹرک وغیرہ آئیں اور اس رسیوں کے اندر پھنس جائے۔ سرکار اپنا پیسہ اور اپنا دھیان صرف اسی چیز پر لگا رہی تھی کہ کیسے ہم دیوار کو اور اچھا بنا سکیں، کیسے ہم لوگوں کو دیوار کراس کرنے سے روک سکیں۔ 1980 تک آتے آتے سوویت یونین کی معاشی حالت بہت زیادہ بگڑ چکی تھی۔ لوگ بھی تنگ آ چکے تھے، کوئی فریڈم نہیں تھا، الیکشن صحیح سے نہیں ہو پا رہے تھے، یورپ کے اندر اپنی حکومتوں کے خلاف بغاوت شروع ہو چکی تھی۔ 1985 کو سوویت یونین کو ایک نئے لیڈر ملے، میخائل، جنہوں نے چیزوں کو کنٹرول میں لانے کے لیے معلومات اکٹھی کی اور پہلی بار انہوں نے پرائیویٹ کمپنیوں کو اجازت دی کہ اپنے ملک کے اندر آ کر وہ کام کریں، مگر تب تک حالات بہت بگڑ چکے تھے۔ آخرکار ایسٹ جرمنی سرکار نے بھی لوگوں کو پریشر میں آ گئی تھی۔ انہوں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ بارڈر پر جو سخت قوانین ہیں ان میں نرمی کی جائے۔ 9 نومبر 1999 کو گنٹر یہ پارٹی کے اسپوکس پرسن تھے، جن کو کام دیا گیا تھا کہ وہ میڈیا کو ٹیکل کریں۔ جس میٹنگ میں یہ طے ہوا تھا کہ ایسٹ جرمنی کی سرکار بارڈر کو کھول رہی ہے، اس میں یہ موجود نہیں تھے، اور ان سے پریس کانفرنس کے دوران سوال پوچھا گیا کہ برلن دیوار بارے، تو انہوں نے کہا کہ ابھی دیوار کو کھولنے کا کوئی پلان نہیں ہے۔ اس ایک بیان نے دونوں طرف ہی ہلچل مچا کے رکھ دی۔ لوگ دیوار کے پاس اکٹھے ہو گئے۔ وہاں پر موجود گارڈز اپنے سینئر سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ ہمیں اس بارے میں معلوم نہیں ہے۔ اس کے بعد اتنے زیادہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ دیوار کے پاس اکٹھے ہو گئے۔
اتنی بھیڑ کو دیکھ کے گارڈ نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے اور اس طرح سے 9 نومبر 1999 کو یہ دیوار توڑ دی گئی۔ یہ دن جرمنی کی تاریخ کا اہم دن تھا اور اس کو تاریخی دن مانا جاتا ہے۔ ویسٹ جرمنی کی عوام نے ایسٹ جرمنی کے لوگوں کو دل سے ویلکم کیا۔ اس کے بعد 1990 میں پھر سے جرمنی ایک ہو گیا۔ ناظرین، امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔